takbir! Allahu Akbar! Naray takbir! Allahu Akbar! NC Zeyna! NC Zeyna! PDP Zeyna! AIP Zeyna! आसिफ साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। लोन साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। बारामूला की मजबूरी है, आसिफ साहब जरूरी है। बारामूला की मजबूरी है, आसिफ साहब जरूरी है। ये तुलिक नीय हिंदुस्तान गवर्नमेंटन UN यूनाइटेड नेशन अक़वाम मुत्तहिदा तत कोरुक कशिन खिलाफ तकरीर तत कोरुक सानियन माजन बेनन हज असमत कत तो मीन कत सम तम आमत आज योर करो तुहज रहनुमाई करो तुहज नुमाई ईद बेकल ईद बेकल समझो कि ओत्र UN's मज तुम कमो सूजो हाँ यह सवाल अख नफरान तम इलेक्शन लोड़मुत न कह तुलुक तो सोजुक UN तत UN's मज कशन तजलील करने खतर जलालत करने जो कैंडिडेट तम तमन तो आज किल पे वायरल गसान तमो क्या कम से कम अ सोचुन बारामूला आज आमत हाकिम बन तो ये सनिस वर्मन ये अमिस खदमत गुजार आज जरूरत आज अमिस हाकिम जरूरत तमन खादिम जरूरत खदमत कर यमिस 24 घंटे एवेलेबल यमिस दरवाजस लत कड़न तो अंदर हेकन आज तम जरूरत कहें डिप्टी CM वन बाबूजी बाप सह PRO तौर गसान तमिस समकन तो PRO MLA बना सह बाबूजी सोया है बाबूजी के पास टाइम नहीं तम आमत दोनवे लड़ने हूँ आमुत बाबूजी खिलाफ हूँ आमुत बाप खबर तुम जमीन बंजर जमीन क्या वोट त्रा अद खतर बंजर आज सारी गम तैयार आज बसान रात बोड़ बाबूजी तोर तोर्मुत ओल्ड टाउन ये बंजर जमीन आज को बंजर जमीन आज लकुट वन बाबूजी सोया हुआ है सदा आज आजाद अथी ओल्ड टाउन तुम अत बंजर वन अत खसैनी आज लजवा तुम पता पतमिस इलेक्शन मज ना इम द्राय कर तिमन हज नुमाइंदगी कर वनस जेलन मज नौजवान तिमन हज नुमाइंदगी कर ईदगाह मज कब्रिस्तान और इन कब्रिस्तान लवाकिन जिंद वन तिमन हज नुमाइंदगी कर गो ये पे UN कह यह वन कि ना ये चोर अगर कुछ पोलिंग स्टेशन पे 50 पे तक 50 वोटरन अक वोट पानस बढ़ावन 100 कर कुछ पे 100 तक अक वोट बढ़ावन 200 यह तिस बड़ गेम अगर ना क्या नई आय आमुत शालमर पे वही वो तथा मीन समझ 50 वन शालमर आज तमिस 2 नफर थप कर पकना ओन कोत वर्मल कन हवाल करने क्या चुम हाकिम बनाव मीन ब्या हेर ब्या सोपर पे आमुत वन तमिस पता इंजीनियर साहब यह और तो बह अथ सीन सह पान बसान सोपर मैं मन तो वर्मल क्या दर्दा वर्मल वन हमेशा तुम पर्दार नवु थोमुत पर्दार तवे वर्की कैंडिडेट आज ब्या कैंडिडेट वर्मल आमुत सह 15 वन शहर सह गो अथी वरियस रात अपनी पार्टी मज रात अपनी पार्टी मज तम दिख मैंडेट हे यह वन तो अगर हूँ जाए हराम और गपर हलाल हुत शराब और गपर आब जमजम बना पे ठीक गो यह इंजीनियर साहबस तो सवाल हे इंजीनियर साहबा अगर ऐ कैंडिडेट तुलतक अगर आज तुल कसम खमुत मैं किसी को नहीं लाऊंगा इस MLA एक्स MLA या एक्स MLC आज चान पार्टी मज नफर शुकाना यम काल अपनी पार्टी मज यम कपर गई दूध से दुले वो क्या तान पत कि यह पे सोचुन अत पत क्या वजह
انشاءاللہ رحمان یُتھُے انجیٖنر صٲب نٮ۪بر نیرِ أمِس چھُ عوامس جواب دیُن اگر مےٚ یہِ کینڈِڈیٹ تُل کیٛازِ تُلُم اگر مےٚ ہُہ کینڈِڈیٹ تُلُم تہٕ کیٛازِ تُلُم اگر یِم اوترٕ تام أکِس آیڈیالجی سۭتۍ ٲسۍ چانہِ پارٹی منٛز گٔژھِتھ کتہِ بنے یِم سادوٗ یِم کتہِ بنے پتہٕ مُفتی اتہِ بیٚیہِ یِمن چیٖزن ہُنٛد تہِ چھُ جواب یہِ چھِ حظ اکھ ؤرکر گوٚو سُہ یُس گراوُنٛڈ پٮ۪ٹھ نیرِ چلو اس کو آپ مینڈیٹ دو گے أسۍ ہسا چھِ بیٚیہِ چھے ژےٚ راے شُمٲری یہِ وٕچھی نہٕ تمہِ سلوگن بیٚیہِ وَنو بہٕ بیٛاکھ چیٖز تہِ کیٛاہ آز چھُ اَسہِ مینڈیٹ یہِ نامنیشن فارم برنہِ گژھُن اتھ چھُ گۄڈنٮ۪تھ پیٚوان حلف تُلُن حلف گوٚو قسم اتھ چھُ پیٚوان گۄڈٕ قسم کیٛاہ چھُ آسان قسم چھُ آسان یی کہ أسۍ ہسا کرو ہندوستانچہِ سٲلمیت تہٕ امچہِ انٹِگریٹی خٲطرٕ ہسا چھِ أسۍ وعدٕ بنٛد گوٚو أسۍ ہسا چھُنہٕ ہندوستانس خلاف کینٛہہ أسۍ ہسا ہٮ۪کو نہٕ کانٛہہ تہِ تِژھ کتھ کٔرِتھ یُس ییٚمہِ سۭتۍ ہندوستان کِس ٲییٖنس یا باقین چیٖزن زانٛہہ بیل ہوئی ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اچھی بات ہے مگر اب انجینئر رشید صاحب کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ رائے شماری کا نعرہ دیتے تھے اب جو ان کے کینڈیڈیٹ ہیں جو آ جائیں گے جو میدان میں آتے ہیں انجینئر رشید صاحب کا نام لے کے آئے ایکس ایم ایل ایز ہیں ایکس ایم ایل سیز ہیں جو کل تک اپنی پارٹی کی آئیڈیالوجی رکھتے تھے جو کل تک کسی دوسری جماعت کی آئیڈیالوجی رکھتے تھے اب وہ ان کی جماعت میں ہیں اب وہ ان کو کیسے ڈیفینڈ کرتے ہیں ان کے مینڈیٹ کو کیسے ڈیفینڈ کریں گے اب یہ دیکھنا پڑے گا اب دیکھنا پڑے گا کہ انجینئر رشید صاحب جو رائے شماری کا نعرہ لے کے اسمبلی میں رائے شماری کا نعرہ دیتے تھے اب جب عوام کے سامنے آئیں گے عوام ان سے پوچھے گی ان کے ہر کینڈیڈیٹ کا محاسبہ ہوگا اور انہوں نے کیا کیا ہے ان کا رول کیا رہا ہے کشمیر کے تئیں وہ جب یو این میں جاتے تھے تو وہ وہاں پہ کیا کہتے تھے کشمیر کے تئیں اس کا جواب اب میں سوچ رہا ہوں کہ انجینئر صاحب کو دینا پڑے گا اور عوام اس سے یہ جواب مانگیں گے ریجنل پارٹی کا الزام ہے کہ انجینئر رشید جو ہے وہ پراکسی ہے تو اس کو تبھی ووٹ کاٹنے کے لیے لایا گیا بی جے پی کا پراکسی ہے دیکھیے میں وہی کہہ رہا ہوں انجینئر رشید جب باہر آئیں گے پہلے جن کو انہوں نے مینڈیٹ دیا ہے ان کے بارے میں ان کو پوچھا جائے گا کہ یہ جو لوگ تھے یہ کن کی ایما پہ کہاں یو این جاتے تھے اور یو این میں وہ بولتے کیا تھے جو ان کے کینڈیڈیٹ ہیں تو وہ کیا کشمیریوں کے ہت میں تھا اگر وہ کشمیریوں کے ہت میں نہیں تھا ان کو بھیجتا کون تھا یو این اگر آپ کو یہ کینڈیڈیٹ دیے گئے یہ آپ کے اپنے چوز کردہ ہے کہ یہ آپ نے کوئی ڈیل کر کے ان کینڈیڈیٹس کو آپ کے حوالے کیا گیا ہے یہ تو دیکھنا ہے نا وہ کینڈیڈیٹ جو یو این میں کل تک جاتے تھے اور کشمیریوں کی تذلیل کرتے تھے آج وہی کشمیریوں کے یہ ہمدرد بن کے آئے ہیں تو اس کا تو انجینئر صاحب کو جواب دینا پڑے گا اور مجھے امید ہے انشاءاللہ جب وہ باہر نکلیں گے لوگ ان سے پوچھیں گے آپ کے کینڈیڈیٹس کے بارے میں اگر یہ کل تک یو این میں کشمیریوں کو تذلیل کرتے تھے کشمیریوں کی ماں بہنوں کی آبرو کو تذلیل کرتے تھے آج یہ کشمیریوں کے ہمدرد اور رائے شماری کے یہ ماڈل کیسے بن گئے یہ تو ان کو جواب دینا پڑے گا اور انشاءاللہ وہ آئیں گے باہر تو ان کو ان چیزوں کا عوام کو جواب دینا پڑے گا